कल चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब की मुलाकात शहबाज शरीफ साहब के साथ होगी। साथ ऐसे दीगर बड़े ऑफिसेस थे जहां से साइफर की कॉपी वापस नहीं आई थी। राना सनाउल्लाह साहब के खिलाफ FIR दर्ज करवाने के लिए दरखास्त दे दी गई है जी। नवाज शरीफ साहब जो है वो नेट लाडले हैं जनाब, ये मैं नहीं कह रहा, ये मौलाना फजल रहमान साहब कह रहे हैं। सोशल मीडिया पे एक वीडियो वायरल हुई भी है, कोई लोग शेयर कर रहे हैं कि देखें जी वो शाहिद आफरीदी भी बड़े पॉपुलर हैं। आई थिंक इट्स फर्स्ट, मैंने अपनी जिंदगी में पहले नहीं देखा। अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। कल चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब की मुलाकात शहबाज शरीफ साहब के साथ होगी, वज़ीर आज़म पाकिस्तान के साथ होगी। और कहा जा रहा है कि इस मुलाकात में सीनियर तरीन जज जो हैं मंसूर अली शाह साहब वो भी मौजूद होंगे। आपको पता है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस का एक खत सामने आया है और उस खत के अंदर बड़े संगीन किस्म के इल्जामात लगाए गए हैं, जिसमें रिश्तेदारों के मुबैना अगवा की बात है, घरों के अंदर कैमरे लगाने की बात है। ये इतने संगीन इल्जामात हैं कि अगर कोई आम शख्स भी लगाए तो उसको संजीदगी से लिया जाएगा, लेकिन यहाँ पे एक पूरी हाई कोर्ट ने ये इल्जामात लगाए। यहाँ पे सिर्फ चंद जजेस का मामला नहीं है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर गालिबन 8 जजेस हैं, 8 में से 6 जजेस ने ये खत लिखा है, उस पर दस्तखत किए और 7वें जो जज साहब हैं वो भी इसको एंडोर्स करते हैं। हमारी इत्तलात के मुताबिक जो चीजें सामने आ रही हैं, अब इतनी ज्यादा तादाद के अंदर जजेस का इस किस्म की शिकायत करना, अपने चीफ जस्टिस को लिखना, पहले उनको लिखा गया, फिर पहले जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान थे उमर अता बंदयाल साहब, उनसे मुलाकात हुई, वहां पे भी जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब मौजूद थे। तो ये जो सारा इश्यू है ये पाकिस्तान के अंदर जो भी रेलेवेंट लोग हैं उनकी पहले ही उनके नॉलेज में था, चाहे वो जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब हो जाए, इसलिए कि वो जो मुलाकात हुई थी उस दौर के अंदर जस्टिस अता बंदयाल साहब के साथ, उसमें भी काजी फाइज ईसा साहब मौजूद थे। पर ये बात दुरुस्त है कि उस वक्त जो भी कार्रवाई करनी थी वो अता बंदयाल साहब ने करनी थी। उन्होंने जो कुछ किया, जो बातें हुई, वो अब हमारी तारीख का हिस्सा है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब के हवाले से ये गिला शिकवा सामने आ रहा है कि जनाब उन्होंने कोई कार्रवाई नहीं की। एनीवे, आज काजी फाइज ईसा साहब ने इस पे फुल कोर्ट एक वो इजलास भी बुलाया और कल वो जो इजलास है वो दोबारा होगा। अब ये जिस तरह मैंने पहले भी अर्ज की कि बड़ा संगीन मामला है, लेकिन हैरान कुन तौर पे कि इसके अंदर भी, इस जैसे मामले के अंदर भी कुछ लोग ऐसे हैं जो मोजिज जज साहिबान को टारगेट कर रहे हैं, जो ये कह रहे हैं कि जनाब ये क्यों नहीं किया, वो क्यों नहीं किया, वो क्यों नहीं किया। भाई उन्होंने जो भी लीगल रूट्स थे वो उन्होंने कर दिए। कहा जा रहा है कि जी वो खत क्यों उन्होंने लिख दिया। भाई खत तो लिखते हैं, और वो क्या करें, खत ना लिखें अपने चीफ जस्टिस को या सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल को, तो फिर वो किसको लिखें? उन्होंने उन्हीं को खत लिखना है। कोई किसी न्यूज एडिटर को खत तो नहीं लिखना कि जी अखबार में हमारा खत छाप दे, हमारे से बड़ी ज्यादती हो रही है। यही उन्होंने करना है। पहले भी वो लिख चुके, उस पर कोई एक्शन नहीं हुआ, अब उन्होंने दोबारा लिखा है। अब ये जो काजी फाइज ईसा साहब की मुलाकात वजीर आजम साहब से होगी, यहाँ पे केस क्या है? बुनियादी तौर पर केस ये है कि ये जो मोजिज जज साहिबान है वो ये कह रहे हैं कि इंतजामिया हमारे ऊपर नाजायज दबाव डाल रही है, एजेंसियां हमारे ऊपर नाजायज दबाव डाल रही हैं। मकन्ना इंतजामिया और अदलिया, आपको पता है कि सेपरेशन ऑफ पावर्स होती हैं। हुकूमत जो है उसमें इंतजामिया भी होती है, पार्लियामेंट आपकी मुकन्ना होगी और अदलिया आपकी अदलिया हो गई। अब यहाँ पे अदलिया ये कह रही है कि जी जो इंतजामिया है वो हमारे साथ ये कर रही है। इंतजामिया का हेड जो है वो है शहबाज शरीफ साहब। अब शहबाज शरीफ साहब से मुलाकात जो कर रहे हैं चीफ जस्टिस साहब, उसके ऊपर भी तनकीद हो रही है। सहाफी ये भी क्वेश्चन कर रहे हैं, मैं ट्वीट्स देख रहा था, मतीउल्लाह जान साहब की ट्वीट भी मैंने देखी, कुछ दीगर लोगों की भी देखी, कि वही तो इंतजामिया के सरबराह हैं, उसी इंतजामिया के खिलाफ तो कंप्लेन है और यहाँ पे तो अब जज साहिबान ने लिख के भी दे दिया है। तो आप उनसे मुलाकात के बजाय उनको बुलाएं, नोटिस करें कि जनाब ये क्या हो रहा है जजेस के साथ। तो एक राय ये भी है, आई डोंट नो अब वहां पे जो मुलाकात होगी उसमें क्या चीजें डिस्कस होंगी, लेकिन इसके ऊपर तनकीद भी हो रही है। पर एनीवे, वो जो सहाफी दोस्त हैं वो जनाब अभी इस चीज को जोड़ रहे हैं, कभी किस चीज के साथ, कभी किस चीज के साथ, कभी किसी सियासी जमात के साथ। नहीं, ये सियासी जमात का मसला नहीं, ये पाकिस्तान के आइन का मसला है, कानून का मसला है, पाकिस्तान की अवाम का मसला। अब इसमें जस्टिस बाबर सत्तार साहब भी हैं। जब जस्टिस बाबर सत्तार साहब की नॉमिनेशन हुई थी और उनकी नॉमिनेशन सामने आई थी तो उस जमाने में तो बहुत सारे PTI से वाबस्ता लोग उनके ऊपर तनकीद करते थे, लेकिन हालिया तारीख में जो जस्टिस बाबर सत्तार साहब ने फैसले किए हैं वो अगर आप ये कहें कि तारीखी फैसले हैं तो वो गलत ना होगा। MPO वाला, शानदाना गुलजार वाला, आपके शरियार आफरीदी वाला, उसमें जो DC साहब को, पुलिस के अफसरान को उन्होंने जेल की सजाएं सुनाई हैं। और वो सारा जो तौहीन अदालत वाला केस चला था, उन्होंने पूछा कि भाई कैसे आपने लोगों की शख्सी आजादियों के ऊपर इस तरह कदगन लगा दी, किसी शख्स को जेल में भेज दिया, क्या ये कोई मजाक है? अगर आपको मैं जेल में भेज दूं, उन्होंने बाकायदा तौर पे DC साहब को और अफसरान को ये कहा।
تو یہ جو کیس ہے یہ بڑا ایک سینسٹیو کیس ہے، اور اس موقع کے اوپر جج صاحبان یہ چیز سامنے لے کے آئے. لیکن سلام ہے ان دانشوروں کو کہ جو جج صاحبان کو کوشچن کر رہے ہیں، ان میں سے کوئی یہ نہیں پوچھ رہا کہ جناب یہ اتنے سنگین جو معاملات ہیں یہ اس نہج پہ کیوں پہنچے. اب دیکھیں اس میں ہو سکتا ہے کہ کوئی چیزیں ایسی ہوں جس میں شاید کوئی غلط فہمی ہو، شاید کوئی انفارمیشن درست نہ ہو، شاید کسی اور کے کاندھے پہ رکھ کے کسی نے بندوق چلائی ہو. یہ ہو سکتا ہے کوئی بھی کسی کو فون کر کے یا کسی کے پاس جا کے کہہ سکتا ہے کہ میں جی فلانے کا نمائندہ ہوں، یہ کر دو، ہو، اور ان ریالٹی وہ ہو اس کا نمائندہ نہ ہو، کسی اور کا نمائندہ ہو. تو یہ ساری چیزیں تو پروب ہو سکتی ہیں، یہ ساری چیزیں دیکھی جا سکتی ہیں. لیکن اس کے اوپر یہ کہنا کہ جناب اس کے اوپر کوئی کارروائی نہیں ہونی چاہیے، ماضی میں یہ بھی ہوتا رہا، ماضی میں وہ بھی ہوتا رہا، یہ تو کوئی اس کی لاجک نہیں ہے نا. اگر جج صاحبان کچھ الزام لگا رہے ہیں، اور یہ نہیں کوئی ایک جج لگا رہا ہے یا کوئی 2 جج لگا رہے ہیں، کوئی ایک کسی کے خلاف ریفرنس ہے، 6 جج صاحبان نے یہ لیٹر لکھا اور 7ویں نے اس کو انڈورس کیا، پوری کی پوری ہائی کورٹ، پوری کی پوری ہائی کورٹ. اور یہ صرف اسلام آباد ہائی کورٹ کا مسئلہ نہیں ہے. اگر آپ دیکھ لیں گزشتہ 2 سال کا تسلسل، اب شہباز شریف کے ساتھ ملاقات تو ہو رہی ہے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی، لیکن جو شہباز حکومت ہے اس کے دور میں عدلیہ کے فیصلوں کی جیسے بے توقیری ہوئی اس کی کوئی نظیر نہیں ملتی. ہائی کورٹس نے یہ ریمارکس دیے کہ ہم آپ کو ضمانت دے دیں گے، فائدہ نہیں ہوگا، آپ جا کے پریس کانفرنس کر لیں. کس کی حکومت تھی؟ شہباز حکومت تھی. لوگوں کو پکڑا جاتا تھا، ضمانت ہوتی تھی، دوبارہ پکڑ لیتے تھے. تو شہباز حکومت کا تو اس کے اندر ایک طرح سے وہ پارٹی ہیں، وہ جو انتظامیہ ہے وہ تو ایک پارٹی ہے. تو اس وجہ سے ان سے ملاقات کے بجائے لوگ یہ کہہ رہے ہیں، ناقدین یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کو نوٹس ہونا چاہیے تھا کہ آپ آئیں جناب، جواب دیں یہ کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا. پر اینی وے اب چیزیں آگے چلیں گی، موزز چیف جسٹس صاحب کی ان سے ملاقات ہوگی تو چیزیں سامنے آئیں گی. اب یہ جو خط آیا اور چیف جسٹس صاحب کو بھیجا گیا، سپریم جوڈیشل کونسل کو بھیجا گیا، یہ جو خط ہے اس کو آپ آئسولیشن میں نہیں دیکھ سکتے. اس وقت جو آئین اور قانون کا ایک طرح سے آپ کو بریک ڈاؤن نظر آ رہا ہے، اور یہ چیز کافی عرصے سے میں ٹی وی پہ بھی عرض کرتا ہوں، اس حوالے سے آپ لوگوں کے ساتھ بھی شیئر کرتا ہوں کہ ہر چیز کی نا ایک پرائس ہوتی ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ ایک ٹیبل کی ایک ٹانگ توڑ دیں جو مخالف کی طرف ہے، اور آپ اس بھروسے پہ بیٹھے رہیں کہ جو 2 یا 3 ٹانگیں میری طرف ہیں اس پہ ٹیبل کھڑا رہے گا. نہیں، جہاں جہاں آپ آئین اور قانون کو وائلیٹ کریں گے اس سے سسٹم کے اندر ڈینٹ پڑے گا، اس سے نظام کا یہ جو پہیہ چلتا ہے یہ بڑا سنکرونائز ہو کے چلتا ہے. اس میں ہر کردار نے اپنا کردار ادا کرنا ہوتا ہے. لیکن جیسے آئین اور قانون کا مذاق اڑایا گیا، وقت کے اوپر انتخابات نہیں ہوئے، اب یہ ہو رہا ہے کہ وہ یہ ساری چیزیں ہوتی رہی، وقت پہ انتخابات نہیں کروائے گئے، عدالت کا فیصلہ آ گیا، یہ آ گیا، وہ آ گیا. ہو رہا کیا تھا؟ پیچ ورک. یہاں پہ آئین کے اندر جو تھوڑی سی کہیں پہ مثال کے طور پہ اگر آپ آئین کو تشبیہ دے دیں یا قانون کو تشبیہ دے دیں کہ ایک پانی کا بہت بڑا ڈرم ہے، اس میں یہاں پہ سوراخ ہو گیا، وہاں سے پانی نکلنا شروع ہو گیا، تو ایک فیصلے سے اس کے اوپر ٹیپ لگا دی گئی، وہاں سے بند ہو گیا. دوسری طرف سے لیکیج شروع ہوئی تو وہاں پہ کچھ اور کر دیا گیا انتظامی طور پہ، وہاں سے لیکیج بند ہو گئی. وہاں پہ کوئی انسانی حقوق کا مسئلہ ہو گیا، وہاں پہ جناب لیکیج بند کر دی گئی. وہاں پہ آئین اور قانون کے مطابق انتخابات نہیں ہوئے، وہ جناب وہاں پہ ٹیپ لگا دی گئی، اس لیک کو روک دیا گیا. نگرانوں کو اٹھا کے وفاقی کابینہ میں شامل کر دیا گیا، وہاں پہ نئی ٹیپ لگا دی گئی، وہ بھی لیکیج روک دیا گیا کہ جناب یہ ہے. تو وہ یہ ساری چیزیں جو وائلیشنز ہو رہی تھی، یہ بنیادی طور پہ وہ جو آئین کا وہ جو پانی کا ڈرم ہے جس کو ہم تشبیہ دے رہے ہیں اس وقت، یہ اس کے اندر جو ہے ایک طرح سے چھید کیے جا رہے تھے. اب وہ چھید اتنے زیادہ ہو گئے ہیں کہ وہ ٹیپ اتنی زیادہ جگہ پہ لگ گئی ہے کہ اب وہ کسی ٹائم بھی پورے کا پورا وہ جو ڈرم ہے وہ کریک کر جائے گا اور وہ بیٹھ جائے گا. اس سچویشن پہ ہم آ گئے ہیں، اور یہ اس کی ایک علامت ہے کہ یہ جج صاحبان 2 سال سے بہت ساری باتیں کرتے رہے، بہت سارے ریمارکس دیتے رہے، بہت کچھ ہوتا رہا، لیکن ایوری تھنگ ہیز اے لمٹ نا. وہ کسی کے ٹی وی پروگرام میں بات ہو رہی تھی تو انہوں نے کہا کہ کیا سسٹم چل پائے گا؟ تو میں نے کہا سسٹم تو پہلے ہی اس وقت جو ہے وہ ہالٹ پہ ہے. اب یہاں سے اس کو بڑا ڈیلیکیٹلی آپ نے دوبارہ پٹری کے اوپر چڑھانا ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ جناب ادھر بھی ہم کہیں کہ جناب اس کو ہم بروٹ فورس کے ذریعے جناب وہ پش کریں گے اور وہ سسٹم اوپر چڑھ جائے گا. ایسا نہیں ہوگا. اگر اس طرح کیا جائے گا تو اس فورس لگانے کے دوران وہ جو پہلے ہی اتنے زیادہ چھید ہو چکے ہیں اس میں جناب وہ پورے کا پورا ڈرم ہی بہ جائے گا. تو یہ بڑا ڈیلیکیٹ معاملہ ہے جو عدالت نے بھی دیکھنا ہے، حکومت نے بھی دیکھنا ہے. لیکن سلام ہے ان لوگوں کو جو اس کے اوپر بھی کوشچن کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں جناب ان ججز کے خلاف کارروائی کی جائے،
اس کے خلاف کارروائی کی جائے، اس کے خلاف کارروائی کی جائے. بھائی پہلے تو تحقیقات کی جائے، حکومت سے پوچھا جائے، متعلقہ لوگوں سے پوچھا جائے، جن کے حوالے سے شکایات ہیں ان کے حوالے سے پوچھا جائے، اور پوچھا پھر کورٹ آف لا میں جائے. کچھ لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جی ان جج صاحبان نے بلا کے ان کو سزائیں کیوں نہیں دے دی؟ اور بھائی ہر چیز ایک آئین اور قانون کے دائرے میں رہ کے آپریٹ ہوتی ہے. کوئی جج صاحبان یہ تو نہیں کر سکتے نا کہ کسی کو بھی بلا کے سزا دیں دے. ایک چیز ہے انہوں نے سامنے رکھی ہے، ایک پیٹرن انہوں نے فالو کیا ہے، اپنے چیف جسٹس کو بتایا ہے، ملک کے چیف جسٹس کو بتایا ہے، سپریم کورٹ کے، اور اس کے بعد اب سپریم جوڈیشل کونسل کو خط لکھ دیا ہے، اور ساری چیزیں سامنے آ گئی. اب دیکھتے ہیں کہ یہ معاملہ آگے کس طرف جاتا ہے. میرے خیال میں یہ ایک بڑا چیلنج ہے حکومت کے لیے اور اس نظام کے لیے. یہ اتنی جلدی اس کو جسے کہتے ہیں نا کہ وہ انڈر دا کارپیٹ برش کر دینا، وہ یہ ہو نہیں سکے گا. عالمی سطح پہ بھی یہ رپورٹ ہو رہا ہے، امریکہ بھی اس پہ کامنٹ کر رہا ہے، عالمی میڈیا بھی اس کو رپورٹ کر رہا ہے. اور یہ ایک بڑی سگنیفیکنٹ چیز ہے کہ ملک کی دارالحکومت کے اندر 6 جج صاحبان، جس دارالحکومت میں دنیا بھر کی ایمبیسیز ہیں، جس دارالحکومت کے اندر سپریم کورٹ ہے، جس دارالحکومت کے اندر الیکشن کمیشن ہے، جس دارالحکومت کے اندر پارلیمان ہے، جس دارالحکومت کے اندر فیڈرل شریعت کورٹ ہے، جس دارالحکومت کے اندر ایوان صدر ہے، پی ایم ہاؤس ہے، وہ کیا کچھ نہیں ہے جناب اس کے اندر اس دارالحکومت میں. وہاں پہ یہ ہوا. اتنے زیادہ ممالک کی ایمبیسیز ہیں، اتنے زیادہ ڈپلومیٹس ہیں. دیکھیں اگر آپ کی ہائی کورٹ یہ کہہ رہی ہے تو پھر آپ کے سسٹم کے اوپر کون اعتبار کرے گا؟ کون آ کے انویسٹمنٹ کرے گا؟ کون آ کے پیسہ لگائے گا؟ وہ کہے گا کہ یہاں پہ جناب اگر ہم پیسہ لگائیں گے تو یہ عدالتوں کی تو یہ حالت ہے، خدا نہ خواستہ ہمارا کوئی لٹیگیشن میں ہم چلے گئے تو بڑا مسئلہ ہوگا. تو اس مسئلے کو بڑے اچھے طریقے سے ٹیکل کرنے کی ضرورت ہے. اس مسئلے کو سیاسی مسئلہ بنانے کی ضرورت نہیں ہے. یہ کسی سیاسی جماعت کا مسئلہ نہیں ہے. اگر آج کوئی ایک سیاسی جماعت اس کو اون کر رہی ہے تو ماضی میں وہی سیاسی جماعت پاکستان تحریک انصاف کی اگر میں مثال لے لوں تو وہ جسٹس بابر ستار صاحب کے حوالے سے کیا کہتے تھے، کس طریقے سے ان پہ تنقید کرتے تھے، دیگر جج صاحبان پہ بھی وہ تنقید کرتے تھے. جی رائٹ ہے، آپ کا ضرور تنقید کریں. یہ جو مسئلہ ہے یہ آئین قانون اور پاکستان کی جو عوام ہے ان کے فنڈامنٹل رائٹس کا مسئلہ ہے. یہ پاکستان کے اندر جو آئین ہے اس کی جنگ ہے. اس کے اندر جو جج صاحبان نے موقف لیا ہے وہ بڑا ہی خطرناک ہے، وہ بڑا ہی پریشان کن ہے. اس کے اوپر بڑی سنجیدگی سے چیزوں کو آگے لے جانا چاہیے. چیف جسٹس صاحب کے پاس اب یہ معاملہ چلا گیا ہے، حکومت کے یقیناً نالج میں بھی آ چکا ہے. اب دیکھتے ہیں کہ چیزیں آگے یہاں سے کس طرف جاتی ہیں. اچھا جی، عمران خان صاحب کے خلاف جو سائفر کیس کی اب اپیل ہو رہی ہے اس میں جو ریکارڈ ہے مقدمے کا، اس کے مطابق ڈاؤن نیوز بھی اس کو رپورٹ کر رہا ہے کہ جس وقت عمران خان صاحب کے اوپر یہ کیس بنایا گیا تھا تو جو سائفر کی کاپیز تھیں، کیس یہ تھا کہ جی انہوں نے ٹائم پہ اپنی سائفر کی کاپی واپس نہیں کی. جس وقت ان کے اوپر ایف آئی آر رجسٹرڈ کی گئی تھی اس وقت بہت سارے دیگر آفیسز جہاں پہ سائفر بھجوایا گیا تھا انہوں نے بھی واپس نہیں کی تھی. یہ سامنے ڈان نیوز اس کو رپورٹ کر رہا ہے. میں تھوڑا سا آپ کو پڑھ کے بھی سنا دیتا ہوں. When the Federal Investigation Agency FIA registered a case against former Prime Minister Imran Khan for withholding the copy of diplomatic cable, یعنی وہ جو سائفر ہے، سائفر 7 other state offices، جی ہاں جی 7 دیگر ریاست کے جو بڑے آفیسز ہیں had not returned their copies to the Ministry of Foreign Affairs. Court record shows. کورٹ ریکارڈ کے مطابق 7 جی ہاں جی 7 ایسے دیگر بڑے آفیسز تھے جہاں سے سائفر کی کاپی واپس نہیں آئی تھی، اور ایک آدھے کی کاپی جو ہے بڑے آفس کی ایک دن پہلے واپس آئی تھی. تو عمران خان پہ کیس بنا دیا تو کہ جناب انہوں نے سائفر کی کاپی واپس نہیں کی، تو ان لوگوں نے کیوں نہیں واپس کی؟ اور پھر بعد میں اس کے بعد کچھ کاپیز واپس آئیں، اور ابھی بھی جو کچھ کاپیز ہیں وہ واپس نہیں آئی ہیں. ڈان نیوز کی رپورٹ کے مطابق یہ لکھا ہوا ہے. اینی وے یہ جو سائفر والا کیس ہے اس میں بہت ساری چیزیں سامنے آ رہی ہیں، اور اس کو دیکھ کے اور وکلا کی جو وہاں پہ ہو رہی ہے وہ اپنے آرگومنٹس دے رہے ہیں، اس کو دیکھ کے یہی لگتا ہے کہ اس کیس کے اندر کچھ بھی نہیں ہے، فریولس قسم کا کیس ہے اور یہ کیس اڑ جائے گا. یہ وہ موقف ہے جو وکلا وہاں پہ پیش کر رہے ہیں، دے رہے ہیں. اب دیکھتے ہیں کہ آگے یہ کیس کس طرف جاتا ہے. اچھا جی، رانا ثناءاللہ صاحب کے خلاف ایف آئی آر درج کروانے کے لیے درخواست دے دی گئی ہے. جی نعیم پنجوتا صاحب نے یہ درخواست دی ہے، سامنے آپ دیکھ سکتے ہیں. رانا ثناءاللہ کے خلاف اندراج مقدمہ کی درخواست دائر ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ اسلام آباد میں یہ درخواست دائر کی گئی ہے، اور درخواست میں ایس ایس پی، ایس ایچ او اور تھانہ کوسار کو فریق بنایا گیا ہے. اور درخواست گزار نعیم پنجوتا صاحب جو ہیں ان کا کہنا ہے کہ رانا ثناءاللہ کے خلاف رپورٹ پولیس کو دی ہے، پولیس نے رانا ثناءاللہ صاحب کے خلاف مقدمہ درج نہیں کیا، لہٰذا انہوں نے عدالت سے رجوع کر لی اور اب عدالت نے کوئی نوٹس وغیرہ اس پہ ایشو کر دی.
नवाज शरीफ साहब जो हैं वो नए लाडले हैं जनाब, ये मैं नहीं कह रहा, ये मौलाना फजल रहमान साहब कह रहे हैं। उनके बकौल नवाज शरीफ से कहा है कि आपको नया लाडला समझता हूं। जी हाँ जी, मौलाना ने ये नवाज शरीफ साहब को कहा है कि मैं आपको नया लाडला समझता हूं। अब आगे से नवाज शरीफ साहब ने उनको क्या कहा ये हमें नहीं पता, लेकिन मौलाना साहब ने उनको ये कहा है कि मैं आपको नया लाडला समझता हूं। हल्का NA 119 जहां से मरियम बीबी जीती थी और अवाम के वोटों से जीती थी, अब वहां पे जो ज़िमनी इंतखाब होगा उसके लिए साबिक रुकन कौमी असेंबली अली परवेज मलिक साहब को, जो वहां पे लाहौर से उनका ताल्लुक है, नून लीग के सीनियर रहनुमा है, उनको टिकट जारी कर दिया गया है। यहाँ पे भी बड़ा सख्त मुकाबला होगा, देखते हैं कैसे ये मुकाबला होता है, क्या कुछ होता है। फॉर्म 45 सामने आता है, फॉर्म 47 सामने आता है। तो एनीवे मरियम बीबी ने तो सीट खाली कर दी है और अब ये मामला जो है ज़िमनी इंतखाब की तरफ जा रहा है। इनके मुकाबले में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से कौन होगा, या आज़ाद कौन होगा, या सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की तरफ से कौन होगा, वो अभी तक मुझे उस हवाले से इन्फॉर्मेशन नहीं है, लेकिन अगर कोई इन्फॉर्मेशन आती है तो वो मैं आपसे शेयर कर दूंगा। अच्छा, सोशल मीडिया पे एक वीडियो वायरल हुई भी है, कोई लोग शेयर कर रहे हैं कि देखें जी वो शाहिद आफरीदी भी बड़े पॉपुलर हैं, और वो उसमें ये भी लिख रहे हैं कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सपोर्टर्स के लिए एक इंतहाई गंदी मिसोजिनिस्टिक गलीज गाली से निकला हुआ लफ्ज जो यूज होता है वो लफ्ज इस्तेमाल करके देखो ये कि अफरीदी कितना पॉपुलर है। और वो मैंने पूरी वीडियो तो नहीं देखी, किसी ने स्क्रीनशॉट्स भेजे थे, उसके अंदर मैं देख सकता हूं कि लोग कोई फूल छूल फेंक रहे हैं, लेकिन उन स्क्रीन जो मैंने छोटा सा क्लिप देखा और ये जो उसकी स्क्रीनशॉट्स आप भी सामने देख रहे हैं, उसके अंदर अफरीदी साहब और कादर पटेल साहब किसी जगह पे जा रहे थे, गालिबन कोई मैच हो रहा है या किधर, और लोग जो है फूल फेंक रहे थे और बड़ी खुशी का इजहार कर रहे थे। आई डोंट नो ये कादर पटेल साहब की पॉपुलैरिटी है या अफरीदी साहब की पॉपुलैरिटी है, मुझे नहीं पता, इसलिए कि कादर पटेल साहब भी काफी पॉपुलर हैं। ये वही कादर पटेल साहब हैं जिन्होंने इमरान खान के पेशाब के नमूनों के ऊपर एक इंतहाई साइंसी किस्म की प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, क्योंकि ये वजीर सेहत थे और उन पेशाब के नमूनों के अंदर पता नहीं समद बॉन्ड के नशे के अलावा तमाम नशे के असरात मिले थे। और ये वही बयानिया था जो कहा जाता था कि इमरान खान तो खुदा न खास्ता नशा करता है, एक दिन भी जेल में नहीं गुजार सकता, वो चीखें मारेगा, उसको तो कितने महीने हो गए जेल में, वो नशे का क्या बना, उस बयानिए का क्या बना, उस पेशाब के नमूने का क्या बना, जिसके ऊपर कादर पटेल साहब ने इंतहाई साइंसी नोयत की प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी। एनीवे अफरीदी साहब और कादर पटेल साहब जा रहे हैं, पॉपुलैरिटी बहुत है, लेकिन मैं थोड़ा सा कंफ्यूज हुआ, मुझे समझ नहीं आ रही कि पॉपुलैरिटी अफरीदी साहब की ज्यादा है या कादर पटेल साहब की ज्यादा है, या फिर दोनों की काफी ज्यादा है। दोनों इकट्ठे जा रहे हैं तो दोनों भी काफी पॉपुलर हैं, दोनों मायनाज शख्सियात हैं पाकिस्तान की, एक क्रिकेट के सितारे हैं, एक सियासत के सितारे हैं। तो ये वो बहस चल रही है, ऐसे ही जनाब एक दूसरे से मुकाबला होता रहता है, सोशल मीडिया पे लोग इस किस्म की बहस चलाते रहते हैं। हमने ये चीज देखी तो सोचा आपके साथ शेयर की जाए। अच्छा, सोशल मीडिया पे एक और चीज जो बड़ी आपको कसरत से नजर आती है वो मरियम बीबी की वीडियोस हैं। अब एक और नई वीडियो जिसमें दो गालिबन पुलिस अफसरान उनको उनकी पोर्ट्रेट्स पेश कर रहे हैं। क्या पुलिस का ये काम है कि जनाब वो सूबे की वजीर आला के तस्वीरें बना बना के उनको दें? मतलब ये आई थिंक इट्स अ फर्स्ट, मैंने अपनी जिंदगी में पहले नहीं देखा कि किसी सूबे की वजीर आला को या पुलिस अफसरान की जानिब से, ये पुलिस अफसरान हैं, ये इंडिपेंडेंट लोग हैं, इन्होंने सूबे में जनाब नौकरी करनी है, रियासत की नौकरी करनी है या किसी की जाती नौकरी करनी है, कोई जाती पोर्ट्रेट्स बनानी है, ये वो तनकीद हो रही है। पर एनीवे ये जनाब उन्होंने पोर्ट्रेट्स बनाई हैं और मरियम बीबी को दी हैं और मरियम बीबी ने उनसे वो वसूल भी की है और उसके ऊपर वो वीडियो भी जारी कर दी है। जिस तरह मैं बार बार कहता हूं कि जो लोग मरियम बीबी की ये जो कैंपेन चला रहे हैं, क्या वो ओवरडू कर रहे हैं, ओवर किल कर रहे हैं, इससे फायदा हो रहा है, ये नुकसान हो रहा है, ये वो चीज है जो खुद अपने आप से ये वो क्वेश्चन कर सकते हैं। अच्छा, इसके ऊपर खैबर पख्तूनख्वा के जो वजीर आला हैं अली अमीन गंडापुर साहब, उनके भाई फैसल अमीन खान साहब ने भी एक ट्वीट की हुई है और उन्होंने जो अल्फाज लिखे हुए हैं वो उन्होंने लिखा हुआ है जी, थीफ मिनिस्टर एंड हर डिल्यूजन्स, मतलब कि वो जितनी बड़ी उनकी पर्सनालिटी है और ये सब कुछ है उसके हवाले से वो उनकी डिल्यूजन्स हैं। और उन्होंने ये कहा कि ये जो सब कुछ है ये दो फोटोज में एक्सप्लेन हो रहा है। अब अली अमीन गंडापुर साहब के ये भाई हैं, उन्होंने ये दो तस्वीरें लगाई हैं और उन्होंने ये बुनियादी तौर पे साथ एक जो लिखा हुआ है अंग्रेजी में, उसका मैं आपको तर्जुमा सुना देता हूं तशरीह के। वो ये कह रही हैं कि खुद पसंद शख्सियत की ये निशानियां हैं कि बस अपने आप को देखना, अपनी तस्वीरें बनाना। अब फैसल भाई ने ये कह तो दिया है, लेकिन ये भी तो हो सकता है ना कि जी फैसल भाई जेलस हो गए हों कि मेरा भाई अली अमीन गंडापुर वो इतने काम कर रहा है, ये मंसूबा भी कर रहा है, न्यूरो सर्जरी में भी काम करवा रहा है, फलाना अस्पताल भी बना रहा है, फलानी चीज भी कर रहा है, उधर भी रिफॉर्म कर रहा है, लेकिन ना उसकी कोई टिकटॉक आती है, ना ही किसी पुलिस वाले ने उसकी वीडियो बनाई है,
نہ ہی کہ کسی پولیس والے نے اس کی جناب فوٹو بنائی ہے، اس کی پورٹریٹ بنائی ہے. تو ہو سکتا ہے کہ یہ جیلس ہو گئے ہوں اور اس وجہ سے وہ یہ کہہ رہے ہوں. پر اینی وے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ تو خود پسندی کی انتہا ہے جو مریم بی بی کے جناب اس قسم کی ویڈیوز کا آنا اور اس قسم کی جو ہے ایک تحفہ لینا، وہ بھی پولیس افسران سے. تو یہ فیصل بھائی نے لکھا ہے. پر وہ جس طرح میں نے کہا کہ ہمیں تو ابھی تک علی امین گنڈا پور صاحب کی نہ کوئی ٹک ٹاک نظر آ رہی ہے، جو وہ کام کر رہے ہیں اس کے اوپر بھی کوئی چیزیں نظر نہیں آ رہی. اگر آپ لوگوں کو کوئی نظر آتی ہے علی امین کی گنڈا پور صاحب کی کوئی ٹک ٹاک کوئی اس طرح کی چیز، تو وہ پلیز آپ کامنٹس میں ہمارے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا. یہ سامنے جی تصویر ہے، اس میں ویل چیئر میں آپ دیکھ سکتے ہیں چودھری پرویز الہی صاحب کو پیمز ہسپتال لایا گیا. اب وہاں پہ ان کو غالباً ایڈمٹ کر لیا گیا ہے. اسی طرح کی خبر آ رہی ہے چودھری پرویز الہی صاحب کے حوالے سے. اچھا، ابھی بھی کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ جناب یہ دیکھیں جی پرویز الہی صاحب کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. ٹی وی پہ بیٹھ کے یہ کہتے ہیں کیونکہ جی مونس الہی صاحب ملک سے باہر ہیں، اگر وہ نہیں آئیں گے تو ان کو نہیں چھوڑا جائے گا. کیا ایسے آئین اور قانون آپریٹ کرتا ہے؟ کیا ایسے ملک چلتے ہیں؟ کیا ایسے حکومتیں چلتی ہیں کہ یہ مثال دی جا رہی ہے اور یہ صحافی مثالیں دیتے ہیں اور ٹی وی پہ بیٹھ کے دیتے ہیں کہ جی کیونکہ مونس الہی صاحب باہر ہیں، کیونکہ وہ مطلوب ہیں قانون کو، تو اس وجہ سے پرویز الہی کو نہیں چھوڑا جائے گا. سلام نہیں ہے ایسی منطق کو کہ جناب پرویز الہی صاحب کو تو آپ یہ بتائیں نا کہ ان کا اپنا کیا قصور ہے. اب پرویز الہی صاحب کے حوالے سے بھی بڑا کہا جا رہا ہے کہ جناب وہ چھوڑ کے چلے جاتے، وہ یہ ہو جاتا وہ ہو جاتا. پہلے خبریں بھی آتی رہیں وہ نہ چھوڑ کے گئے ہیں نہ وہ جا رہے ہیں، وہ ساتھ کھڑے ہیں. پریشر ہے ان کے اوپر، ان کی فیملی کے اوپر، ان کی اہلیہ کے اوپر، جس طرح پیپر چھینے گئے. لیکن اس سب کے باوجود پرویز الہی صاحب ابھی بھی اپنی جماعت کے اندر ہیں اور یہ ان کا رائٹس ہے کہ وہ جس جماعت کو بہتر سمجھتے ہیں وہ اس کے ساتھ رہیں. تو یہ ساری صورتحال ہے جناب، بڑی انفارچونیٹ صورتحال ہے کہ اتنا سینئر پولیٹیشین اس عمر میں اس کے ساتھ اس قسم کا سلوک ہو رہا ہے. جیل کے اندر اس کی پسلیاں ٹوٹ گئیں. کیا یہ سیاسی حکومت جو ہے اس سے اپنے لیے کوئی سیاسی گڈ ول پیدا کر رہی ہے؟ کیا اس سے حکومت مضبوط ہوگی یا اس سے حکومت کو سیاسی طور پہ نقصان ہوگا؟ کیا سیاسی حکومت کو سیاسی مخالفین کے ساتھ اس قسم کا رویہ رکھنا چاہیے یا تھوڑی سی بہتری لانی چاہیے، کوئی چیز ٹیبل پہ رکھنی چاہیے، بات چیت کرنی چاہیے، چیزوں کو آگے بڑھانا چاہیے؟ یہ وہ کوشچن ہے جو سیاسی حکومت کو خود سے کرنے کی ضرورت ہے. بہت جلدی آپ سب دوستوں سے دوبارہ ملاقات ہوگی. تھینک یو ویری مچ.